अमीरुल मोमिनीन बिस्तर शहादत में है और आज अमीरुल मोमिनीन रुखसत करते हैं, अपने अहलो अयाल से रुखसत हो लेते हैं। हाँ आज़ादारो, क़यामत की रात है। कहते हैं कि जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने बाबा की ये हालत देखी और असहाब आते जाते थे मुलाकात के लिए, वो वक्त आया कि हसन अल मुज्तबा ने कहा कि असहाब, अब मेरे बाबा के असहाब, अब मेरे बाबा की हालत बहुत ज़ईफ़ होती जा रही है और मेरे बाबा आराम फरमा रहे हैं। अब हम किसी को इजाज़त नहीं देते हैं मेरे बाबा की मुलाकात के लिए। बस ये सुनना था। एक मर्तबा कहते हैं कि असबग़ बिन नबाता आते हैं अली अलैहिस्सलाम की मुलाकात के लिए। असबग़ बिन नबाता अमीरुल मोमिनीन के बहुत करीबी सहाबी थे। बस जब हसन अल मुज्तबा ने असबग़ से ये कहा कि असबग़, बाबा आराम कर रहे हैं, इतने में अमीरुल मोमिनीन की आंख खुल जाती है। अमीरुल मोमिनीन हसन अल मुज्तबा से कहते हैं, हसन, ए बेटा हसन, कौन है? कहा, बाबा असबग़ आए हुए हैं, असबग़ आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। बस ये सुनना था। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, असबग़ से कहो अंदर आए, मैं भी असबग़ से मिलना चाहता हूँ। जब असबग़ वारिद हुए, असबग़ ने कहा, या अली, मैं जानता हूँ कि ये आपके आखिरी लम्हे हैं, लेकिन या अली, मुझे कुछ नसीहत चाहिए आपसे। बस ये सुनना था। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, ए असबग़, नसीहत चाहते हो? मुझसे दर्स हासिल करना चाहते हो? ए असबग़, अभी जब तुम देख रहे हो कि मैं बिस्तर मौत पे सोया हुआ हूँ, बिस्तर शहादत पे लेटा हुआ हूँ, बस यही एक दर्स है, यही दर्स है, ये बड़ी इबरत है। सबसे बड़ी इबरत दुनिया में, सबसे बड़ा दर्स दुनिया में ये है कि आज अली है और कल नहीं है। सबसे बड़ा दर्स ये है कि आज मैं हूं, कल मैं नहीं हूं। उसके बाद मौला ने असबग़ से कहा, असबग़ आओ, तुम्हारे हाथ को बढ़ा। जब असबग़ ने हाथ को फैलाया, हथेली को फैलाया, अमीरुल मोमिनीन ने अपने 2 उंगलियां को लेकर असबग़ के हथेली पर रखा और अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, यानी रसूल ने फरमाया, अना व अली अबवा हाज़िहिल उम्मा, यानी क्या? यानी मैं और अली इस उम्मत के बाप है। रसूल ने फरमाया कि मैं और अली इस उम्मत के बाप है। अब बिस्तर शहादत पे अमीरुल मोमिनीन रसूल की हदीस फरमा रहे हैं। मैं कहूँगा, या अली, हाथ जोड़ के अली से कहूँगा, आप तो कहते हैं कि आप इस उम्मत के बाप है, लेकिन इसी उम्मत ने आपके सर को शिगाफ्ता किया, इसी उम्मत ने ज़ैनब व कुलसूम को यतीम किया। अज़ादारो, आज पूरी उम्मत यतीम होने वाली है। माह रमज़ान की 21वीं रात है। इमाम ज़माना भी सोग मनाते हैं। आज इमाम ज़माना भी सोगवार है, हम तन्हा सोगवार नहीं है। आए उस 12वें जानशीन को पुरसा दे अमीरुल मोमिनीन का। अज़ादारो, कहते हैं कि मलऊन इब्न मुलजिब को लाया गया। जब उनको लाया गया, एक मर्तबा इब्न मुलजिम मौला अमीरुल मोमिनीन हसन अल मुज्तबा से कहते हैं कि ए बेटा हसन, जब अगर मैं जिंदा रहूं तो मैं खुद देखूंगा कि मैं क्या करना चाहता हूं। चाहूं तो आज़ाद करूंगा, अगर न चाहूं तो आज़ाद नहीं करूंगा। लेकिन अगर मेरी शहादत हो जाए बेटा, तो अगर जैसे कि इसने एक ज़रब लगाई, तुम भी एक ज़रब लगाना, ज़्यादा जुल्म मत करना। इतने मेहरबान मौला थे। मौला कहते ज़्यादा जुल्म मत करना, खबरदार मुसला मत करना। मुसला यानी डिनोट म्यूटिलेट। और मैंने रसूल से सुना कि कुत्ते को भी मुसला मत करो। उसके बाद अमीरुल मोमिनीन जब वसीयत करते जा रहे हैं, नसीहत करते जा रहे हैं हसन अल मुज्तबा से, इतने में आखिर ज़ैनब कुबरा एक बेटी थी। आप जानते हैं कि बेटी का दिल कितना नर्म होता है बाप के लिए। जब ज़ैनब कुबरा ने बाबा के अल्फाज सुने तो एक मर्तबा ज़ैनब ने एक जुमला कहा, बाबा इंशाअल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। अक्सर ऐसा होता है ना
جب ہمارے گھر میں کوئی مریض ہوتا ہے اور ہم جانتے ہیں اگر شک پیدا ہوتا ہے کہ یہ اب جا رہا ہے، یہ آخری مرحلہ ہے، آخری لمحے ہے، پھر بھی انسان کے اندر ان کے دل کی گہرائیوں میں ایک فکر اور ایک سوچ ہوتی ہے کہ شاید میرا والی و وارث میرا بابا بچ جائے۔ بس زینب نے یہی جملہ کہا، بابا انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ عزادارو ملعون ابن ملجم نے زخموں کے اوپر نمک چھڑک رہا تھا، کہنے لگا نہیں تمہارا بابا ٹھیک نہیں ہوگا، میں نے 1000 درہم کا زہر خریدا ہے، 1000 درہم کا زہر میں نے خریدا ہے اور میں نے مصرف کیا۔ آزادارو حقیقت بھی یہی تھی کہ زہر اتنا سرایت کر گیا کہ آج کی شب امیر المومنین کا پورا بدن، امیر المومنین کا پورا جسم مبارک زرد ہو گیا تھا۔ حتیٰ جب طبیب کو بلایا گیا اور طبیب جب آتا ہے تو طبیب نے امیر المومنین کی حالت دیکھی نا، ایک مرتبہ حسن المجتبیٰ سے کہا میں تمہیں علیحدہ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ پھر حسن المجتبیٰ سے کہا کہ بس یہ جانو کہ تمہارا بابا چند لمحے کا مہمان ہے اور جتنا ہو سکے تمہارے بابا کو دودھ پلاؤ، تمہارے بابا کے لیے دودھ بہت اچھا ہے۔ بس عزادار علماء حضرات لکھتے ہیں کہ نہ معلوم کوفے کے ایتام کو کیسے یہ خبر ملی، کوفے کے یتیم بچے کو کیسے پتا چلا کہ امیر المومنین کے لیے دودھ اچھا ہے۔ طبیب نے کہا کہ دودھ پلایا جائے۔ بس یہ جب خبر پھیل گئی کوفے کی گلیوں میں، 200 یتیم بچے کوفے کے آ گئے۔ بیت الشرف میں، در علی مرتضیٰ میں ہر بچہ کے منہ میں ایک جملہ تھا، یا رب میرا محسن بچ جائے جو ہم پر احسان کرتا تھا، آج میرا محسن بچ جائے۔ حتیٰ علی کی آنکھ کھل جاتی ہے کیونکہ حالت ایسی تھی امیر المومنین کی۔ آزادارو کس کو پتہ، روئیے، امام زمانہ کو پرسہ دیجئے، بہت غمناک رات ہے، بہت دردناک رات ہے، کس کو پتہ سال آئندہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ورنہ ہم ہیں اور یہ غم ہے۔ آزادارو زینب کبریٰ کو بھی پرسہ دیجئے، مجھے یقین ہے زینب بھی آئی ہوئی ہوگی، کلثوم بھی آئی ہوئی ہوگی پرسہ لینے کے لیے۔ آزادارو یہ حالت تھی امیر المومنین کی کہ کبھی غش میں آتے تھے، کبھی غش سے افاقہ ہوتے تھے۔ ایک مرتبہ جب آنکھ کھل جاتی ہے، بچوں کی صدا سنتے ہیں، حسن المجتبیٰ سے کہتے ہیں کہ بیٹا حسن ذرا جاؤ در پہ دیکھو، دروازے پہ دیکھو کون آیا ہوا، کیوں شور مچ رہا ہے۔ کہا بابا کوفے کے بچے دودھ کے پیالے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ایک جملہ کہتے ہیں کہ میرا محسن بچ جائے۔ عزادارو وہ وقت بھی آیا کہ امیر المومنین نے سب بچوں کو بلایا، اہل و عیال کو بلایا، خاندان، پورا خاندان کو بلایا۔ آزادارو وصیتوں کا سلسلہ جاری ہوا۔ ایک مرتبہ حسن المجتبیٰ کو بلایا، اس کے بعد سب بچوں کو بلایا، زینب کو بلایا، زینب کا ہاتھ حسن کے ہاتھ پر رکھ دیا، کلثوم کو بلایا، کلثوم کا ہاتھ حسن کو سپرد کر لیا، حسین کو بلایا، حسین کو حسن کے سپرد کر لیا، محمد حنفیہ کو بلایا، حسن کے سپرد کر لیا، سب بچوں کو بلایا، لیکن ایک بچے کو امیر المومنین نے نہیں بلایا۔ عزادارو ایک بی بی حجرے کے کونے میں کھڑی تھی، اتنے میں ایک بی بی نے آواز کو بلند کیا، کہنے لگی اے میرے سرتاج، میرے عباس نے کیا خطا کی، آپ نے سب کو بلایا لیکن عباس کو نہیں بلایا۔ عزادارو
جب مولا نے ام البنین کے یہ جملے سنے مولا مسکرائے، اس کے بعد ایک جملہ کہا ہے ام البنین مت گھبراؤ، عباس کو میں حسین کے حوالے کروں گا۔ اس کے بعد حسین کو بلایا، پھر عباس کو بلایا، عباس کے ہاتھ کو لیا، حسین کے حوالے کر لیا۔ عباس سے بھی کہا اے عباس تم میرے بیٹے ہو، یہ رسول کے فرزند ہیں، ان کے ساتھ وفاداری کرنا۔ وصیتوں میں بہت لمبی وصیت ہے، ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لیکن وصیتوں میں امیر المومنین نے کہا اللہ اللہ فی الایتام، یتیموں کا خیال رکھنا، اللہ اللہ فی القرآن، مبادا ایسا نہ ہو کہ کوئی اور سبقت کرے، پرائے سبقت کرے قرآن میں عمل کرنے کے لیے، اللہ اللہ فی الجیران، امیر المومنین کہتے ہیں کہ پڑوسیوں کا خیال کرنا، اللہ اللہ فی الصلاح، صلاح کا دھیان رکھنا، تقوی الہی کی سفارش کی کہ تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، عزادارو۔ وہ وقت بھی آیا کہ امیر المومنین بہت ضعیف ہو گئے، ایک ٹھنڈی سا عزادارو۔ اس کے بعد امیر المومنین نے حسین کو بلایا، اس کے بعد حسین کے کان میں ایک جملہ کہا جو علماء حضرات لکھتے ہیں کہ پتہ نہ چلا کہ امیر المومنین نے کیا کہا، لیکن کب پتہ چلا؟ عصر عاشور، جب حسین مظلوم کربلا جب آخری رخصت کے لیے آتے ہیں زینب کے خیمے میں، تو زینب سے کہنے لگے کہ اے زینب ذرا آستین کو اونچا کرو اور تمہارے بازوؤں میں بوسہ لوں، کیونکہ ماہ رمضان کی 21ویں تاریخ کو جب بابا نے وصیت کی تھی تو بابا نے مجھ سے کہا تھا اے حسین جب آخری رخصت کے لیے آؤ تو زینب کے بازوؤں کا بوسہ لو، عزادارو۔ وہ وقت بھی آیا کہ امیر المومنین نے ٹھنڈی سانس لی، امیر المومنین کی روح گلشن جنت میں پرواز کر گئی۔ یہ وہ امام ہے کہ جو 2 اماموں نے ان کو غسل دیا، کفن پہنایا۔ آزادارو، جنازہ علی کا شان و شوکت سے اٹھا۔ میں کہوں گا یا علی، اے کاش آپ کربلا میں تشریف رکھتے، کاش آپ کربلا میں موجود ہوتے تو آپ دیکھتے حسین کا لاشا کس حالت میں تھا۔ لو وہ علی کا جنازہ آ رہا ہے، حیدر کرار کا آتا ہے تابوت، حیدر کرار کا آتا ہے تابوت، پیٹو سرہلے اذان آتا ہے تابوت، حیدر کرار کا آتا ہے تابوت، فوج ملک ساتھ ہے، سر کھل جبریل ہے، فوج ملک ساتھ ہے، سر کھل جبریل ہے، ہو گیا محشر بپا آتا ہے تابوت، ہو گیا محشر بپا آتا ہے تابوت، فاطمہ فردوس سے نکلی ہے سر پیٹتی، فاطمہ فردوس سے نکلی ہے سر پیٹتی، کہتی ہے
ताबूत ये शबर शबीर ने चाक गरबा किया शबर शबीर ने चाक गरबा किया पीटते हैं सर बुका आता है ताबूत ये पीटते हैं सर बुका आता है ताबूत ये ज़ैनब मगमूम भी रोती है सर पीटती ज़ैनब मगमूम भी रोती है सर पीटती मातम गुल है बपा आता है ताबूत ये हजरत अब्बास ने खुद को गिरा कर कहा हजरत अब्बास ने खुद को गिरा कर कहा